नोट से। और तुम पे इल्जाम लगाते हैं थर वालों कि ये अपना वोट बेचते हैं। खुदारा मुझे वोट दो ना दो, इस तोहमत को धो दो कि थर वाला बिकाऊ नहीं है, उमरकोट वाला बिकाऊ नहीं है। शनाख्ती कार्ड ले लेते हैं। एक शेर यहां का, उसको टिकट दे दिया उमरकोट का। वोट थे नहीं, हां नोट बेपनाह थे, बहुत नोट थे और नोट चलाए। यार आप बैठ जाओ प्लीज, आपको कितनी दफा समझाऊंगा मैं, आप बैठ जाएं, आप प्लीज बैठ जाएं। वोट नहीं थे उसके पास, नोट थे। नोटों के बलबूते पर उसने खरीदे और बदकिस्मती से कुछ लोग बिक जाते हैं, कुछ झुक जाते हैं। मैं आज 2023 से पहले जमाते गौसिया के जो मुतक़िदीन हैं उनसे एक गुजारिश करने आया हूं। जिसने तहरीके इंसाफ को और मुझे छोड़ना है वो आज छोड़ जाए, आज छोड़ जाए। छोड़ जाओ, छोड़ दो, छोड़ दो, डर जाओ, घुटने टेक दो, घुटने टेक दो तालपुर के सामने और घुटने टेक दो थरपारकर के एमएलए के सामने। मैं तुम्हें इजाजत देता हूं। कुछ मेरे जानने वाले गौस के मुतकिद, उनके दाएं बाएं मैं देखता हूं आजकल तस्वीरें लगती हैं। क्या हुआ? बिक गए, बिक गए। यार जिसने मुल लगवाना है लगवा लो। आज तंदूर गर्म है, फुल्का लग जाएगा, लगवा लो। मेरा वजूद, मेरा वजूद, मेरा वजूद, मेरा वजूद। तो तंदूर गर्म है, फुल्का लग जाएगा, लगा लो, इजाजत है। अच्छा एक और, चलो एक और तुम्हें छूट दे देता हूं। नोट उनसे ले लो और वोट तहरीक इंसाफ को दे दो। ये सौदा बुरा नहीं है, ये बुरा सौदा नहीं है। नोट पीपी का, वोट इमरान खान का। यह है फॉर्मूला जो उमरकोट और थर पारकर के गयूर लोगों ने करना है। करोगे? करोगे? है हिम्मत? नहीं है, है हौसला, हिम्मत, जज़्बा, जुनून, ईमान, ताकत, कुव्वत। अल्हम्दुलिल्लाह। तो फिर घबराना किस चीज का? खान तो वैसे भी कहता है घबराना नहीं। तो मैं खान की बात करने आया हूं उमरकोट में। उमरकोट वालों, जरदारी से घबराना नहीं। मजे की बात है, बिलावल तकरीर करता है और पीछे से इमरान खान की आवाज आती है, घबराना नहीं। क्योंकि उसको लग रहा होता है कि बच्चा घबरा रहा है, बच्चा तिलमिला गया है। देखो ना, छांव का पला हुआ धूप में कैसे खड़ा होगा। हमारी सरायकी में कहते हैं छां दघा। सो मेरे दोस्तों, इनको तो पकी पकाई मिली, बनी बनाई मिली। मेहनत किसने की और हुकूमत किसने की, जद्दोजहद किसने की और सेहरा किसके सर आया। पाकिस्तान की तारीख इस बात की गवाह है। लेकिन उमरकोट वालों, आज तुम्हारे हकूक की तहरीक में निकले हैं। दयानतदारी से बताओ, हम तो हार गए ना, हम तो हार गए। हम चलो जैसे हराए गए या हार गए, मैं मानता हूं हम हार गए। वो जीत गए, उनको मुबारक हो जीत। हमने हार तस्लीम कर ली। हमने हार के भी तुम्हारे गले में तरक्याती कामों का हार डाल दिया। वो जीत के भी मुंह फेर गए। आज पूरे थर पारकर, अरबाब साहब कितनी आबादी होगी जिले की किबला? थर पारकर जिले की आबादी कितनी होगी? 15-16 लाख की आबादी अरबाब साहब कह रहे हैं। आज अल्हम्दुलिल्लाह इमरान खान ने और तहरीक इंसाफ ने
ان 16 لاکھ کنبوں کو گھر گھر صحت کارڈ یعنی کہ 10-10 لاکھ روپیہ علاج کے لیے ان کو دے دیا ہے. وہ اپنے شناختی کارڈ کے بل بوتے کسی ہسپتال میں سرکاری یا پرائیویٹ ہسپتال میں جو منظور شدہ ہے جا کر اپنا علاج کروا سکتے ہیں. میں کہوں گا شکریہ عمران خان، شکریہ. میں چھاچھرو لایا تھا، خان سے اعلان کروایا تھا، آج اس اعلان کو عملی شکل مل گئی ہے. اب وہی خواہش تھی میری کہ ساتھ عمرکوٹ ہے، عمرکوٹ کو بھی حق مل جائے. جب سندھ حکومت نے دیکھا کہ تھر میں یہ جو صحت کارڈ عمران خان کا بٹ رہا ہے اور اس نے ایک ہلچل مچا دی ہے، تو سندھ حکومت نے کہا ہم کسی اور صوبے میں اس کی اجازت نہیں دیں گے. کیوں وزیر اعلیٰ سندھ، کیوں آپ کیوں ان غریبوں کا حق مار رہے ہیں؟ وفاقی حکومت ان کو حق دینا چاہتی ہے، آپ ان سے حق کیوں چھین رہے ہیں؟ میں عمرکوٹ یہ پوچھنے آیا ہوں، میں پوچھنے آیا ہوں، یہ سوال لے کر آیا ہوں اور سندھ کی حکومت سے سوال کرنا چاہتا ہوں. جواب ہے نہیں ان کے پاس. 9,000 ارب 14 سالوں میں ان کے خزانے میں منتقل ہوا. میں نہیں، آڈیٹر جنرل کی رپورٹ کہتی ہے کہ 1400 ارب کا اس میں سے غبن ہوا. غبن یعنی کہ ان کے وزیروں، مشیروں، ایم ایل ایز اور ایم پی ایس کی ٹھیکیداروں سے ملی بھگت سے ان کی جیبوں میں گیا. تمہارا پیسہ جو تم جی ایس ٹی کی شکل میں ادا کرتے ہو، پیسہ تمہارا، تجوری ان کی. کب تک برداشت کرو گے؟ غربت کی لکیر میں رہنے والوں، غربت کی لکیر کے نیچے زندگی گزارنے والوں، کب تک یہ تمہارے خزانے پہ ڈاکہ ڈالتے رہیں گے اور تم خاموشی سے برداشت کرتے رہو گے؟ اور صبر کرنے کی ہمت ہے؟ اور صبر کرنے کی ہمت ہے؟ بتاؤ یار، یہ پڑھے لکھے نوجوان بھی تو کھڑے ہیں نا. اور صبر کر سکتے ہو؟ اور انتظار کر سکتے ہو؟ میرے دوستوں، ہاں، ہر خزاں کے بعد بہار آتی ہے اور ہر بہار کا انسان منتظر ہوتا ہے، لیکن یہ تو خزاں ایسی ہے جو 15 برسوں سے ہے. 15 برسوں سے خزاں ہے سندھ پر. میں چاہتا ہوں کہ 2023 میں اللہ کی رحمت سے، اس کے حبیب کے صدقے اور عوام کی طاقت جو سرچشمہ ہے، اس کی بدولت سندھ میں بہار آ جائے. لاؤ گے؟ بہار لاؤ گے؟ بہار دیکھنا چاہتے ہو؟ نئے غنچے کھلے دیکھنا چاہتے ہو؟ ہاں، دیکھنا چاہتے ہو؟ اپنے بچوں کے مستقبل کو روشن دیکھنا چاہتے ہو؟ ان کے مایوس چہروں پہ مسکراہٹ دیکھنا چاہتے ہو؟ ان کی نا امیدی کو امید میں تبدیل کرنا چاہتے ہو؟ اس اندھیرے کو امید کے دیے سے روشن کرنا چاہتے ہو؟ چاہتے ہو؟ اگر چاہتے ہو تو پھر کیا کرو گے؟ کیا کرو گے؟ کیا کرو گے؟ مجھے سمجھ نہیں آ رہی. کیا کرو گے؟ کیا کرو گے؟ کیا کرو گے یار؟ تبدیلی لائیں گے؟ لاؤ گے؟ نوجوان تو بھی لائے گا، بیٹا تو بھی لائے گا، بیٹا تو بھی لائے گا، بیٹا تو بھی لائے گا. سب تبدیلی لاؤ گے. اگر تم تبدیلی لاؤ گے تو ٹھپا کس پہ لگاؤ گے؟ میں تو 13 میں بھی کہا تھا، 18 میں بھی کہا تھا، اوپر اللہ نیچے، اوپر اللہ نیچے. اللہ تو تھا اور ہے. مجھے بلہ نظر نہیں آیا. 1 لاکھ بلہ نظر آیا، لیکن اس بلے کے پیچھے کچھ بلیاں بھی لگ گئی تھی اور اس بلی نے بلے کا حق چرا لیا. بلی نے بلے کا حق کھا گئی. کیا اب اس بلی کو مزید میاؤں